आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज गुवाहाटी में सरमायाकारी और बुनियादी ढांचे से मुतालिक एडवांटेज आसाम दोयम चोटी कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया है। उन्होंने कहा कि आसाम में स्टार्टअप तेजी से फरोग पा रहे हैं और जल्द ही मुल्क का शिमाल मशरकी हिस्सा माल तैयार करने वाला एक बड़ा मरकज बन जाएगा। दिल्ली की वजीर आला ने दिल्ली असेंबली में आज आबकारी पॉलिसी के बारे में सीएजी की रिपोर्ट पेश की। बेहंगम रवैये की वजह से आम आदमी पार्टी के 12 मेंबर असेंबली को मुअत्तल कर दिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल ने अमरीका की तरफ से मुरतब करदा एक करारदाद मंजूर की, जिसमें यूक्रेन का तनाज़े फौरी तौर पर खत्म करने और रूस और यूक्रेन के दरमियान दायमी अमन की जरूरत पर जोर दिया गया। भारत के मौसमियात के महकमे ने मगरबी हिमालयाई इलाकों और शिमाल मशरकी मैदानी इलाकों में अगले 2 दिन में बारिश की पेशगोई की है और आज रावलपिंडी में आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट में जनूबी अफ्रीका ऑस्ट्रेलिया का सामना करेगी। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आसाम भारत और जनूब मशरकी एशिया के लिए गैर महदूद इम्कानात का मरकज बन गया है। उन्होंने ये बात आज गुवाहाटी में एडवांटेज आसाम 2 के इफ्तिताही इजलास से खिताब करते हुए कही। सरमायाकारी और बुनियादी ढांचे से मुतालिक इस 2 रोजा कॉन्फ्रेंस में वजीर आजम ने कहा कि आसाम मशरकी भारत में माल तैयार करने का एक बड़ा मरकज बन जाएगा। उन्होंने सनतकारों पर जोर दिया कि वो इसकी कलीदी अहमियत को देखते हुए इसका फायदा उठाएं। एडवांटेज असम समिट का पहला एडिशन आयोजित हुआ था। तब असम की इकोनॉमी 2.25 लाख करोड़ रुपए की थी। आज असम करीब 6 लाख करोड़ रुपए की इकोनॉमी वाला राज्य बन गया है। यानी भाजपा सरकार में सिर्फ 6 सालों में असम की इकोनॉमी की वैल्यू डबल हो गई है। ये डबल इंजन की सरकार का डबल इफेक्ट है। इससे पहले आसाम के वजीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा ने चोटी मीटिंग के इफ्तिताही इजलास के दौरान वजीर आजम मोदी का इस्तकबाल किया। सुबह के इजलास में मुख्तलिफ सनतकारों और दीगर शख्सियात ने चोटी मीटिंग के इजलास से खिताब किया। आज भारत में इकोनॉमी के हर सेक्टर में बड़े रिफॉर्म्स हो रहे हैं। हमने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए निरंतर काम किया। हमने इंडस्ट्री और इनोवेशन कल्चर को बढ़ावा देने का पूरा इकोसिस्टम तैयार किया है। स्टार्टअप के लिए नीतियां हो, मैन्युफैक्चरिंग के लिए पीएलआई स्कीम्स हो या मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां और एमएसएमई को टैक्स में छूट देना हो, हमने हर एक के लिए बेहतरीन पॉलिसीज बनाई है। इस 2 रोजा चोटी मीटिंग के विजारती सतह के 7 इजलास होंगे। 14 दीगर इजलासों में मुख्तलिफ मौज़ूआत, जिनमें सनती इर्तका, आलमी तिजारती शराकतदारी और आसाम के छोटे, बहुत छोटे और मुतवस्सित दर्जे के सनती इदारों पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। इस चोटी मीटिंग में 240 नुमाइशकार भी हिस्सा ले रहे हैं। आम आदमी पार्टी हुकूमत की आबकारी पॉलिसी से मुतालिक भारत के कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल सीएजी की रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि इस आबकारी पॉलिसी से सरकारी खजाने का 2000 करोड़ रुपए से ज्यादा महसूल का नुकसान हुआ है। दिल्ली की वजीर आला रेखा गुप्ता के जरिए आज दिल्ली असेंबली में पेश की गई रिपोर्ट में शहर के एक्साइज के महकमे की जानिब से दिल्ली में शराब की सप्लाई और निगरानी के दौरान की गई बेजाब्तियों की निशानदेही की गई। रिपोर्ट में पाया गया कि थोक फरोशों, खुर्दा फरोशों, होटलों, क्लबों और रेस्टोरेंट्स को लाइसेंस देने में ज़ाब्तों की खिलाफवर्जी की गई। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि महकमा एक्साइज के कवानीन, ज़ाब्तों और शर्तों की जरूरी जांच के बगैर मुख्तलिफ किस्म के लाइसेंस जारी कर रहा था। सीएजी रिपोर्ट में मेयार से मुतालिक नाकाफी इक़दामात की भी निशानदेही की गई। दिल्ली असेंबली में आम आदमी पार्टी के कम अज कम 12 अरकान असेंबली को उनकी नाजेबा बर्ताव की बिना पर आज असेंबली से मुअत्तल कर दिया गया। इनमें अपोजिशन लीडर आतिशी और सीनियर आप रहनुमा गोपाल राय शामिल हैं। इससे पहले आज सुबह जब लेफ्टिनेंट गवर्नर वीके सक्सेना ने ऐवान से खिताब शुरू किया, तब अपोजिशन अरकान ने नारेबाजी शुरू कर दी। अपोजिशन अरकान दिल्ली की वजीर आला रेखा गुप्ता के दफ्तर से डॉक्टर BR अम्बेडकर और भगत सिंह की तस्वीरें मुबैना तौर पर हटाए जाने
کے معاملے پر نعرے بازی کر رہے تھے۔ برسر اقتدار بی جے پی نے ان الزامات سے انکار کیا ہے۔ شورغل اور ہنگامہ آرائی کے دوران اسپیکر وجیندر گپتا نے ایوان کا نظام برقرار رکھنے کی بار بار گزارش کی، لیکن اپوزیشن ارکان کا احتجاج جاری رہا۔ اس کے بعد اسپیکر نے احتجاج کر رہے عام آدمی پارٹی کے اراکین اسمبلی کے ان کے نازیبہ برتاؤ کی بنا پر ایوان سے معطلی کا اعلان کر دیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ریزرو بینک آف انڈیا RBI نے نیو انڈیا کوآپریٹو بینک پر بہت سی پابندیاں نافذ کرنے کے کچھ دن بعد فی کھاتے دار کو 27 فروری 2025 سے 25,000 روپے تک کی جمع رقم نکالنے کی اجازت دے دی ہے۔ یہ اطلاع RBI کی طرف سے جاری کیے گئے ایک اخباری بیان میں کہی گئی ہے۔ بیان میں یہ کہا گیا ہے کہ اس جھوٹ سے 50% سے زیادہ کھاتے دار اپنی پوری بقایا رقم نکال سکیں گے، جبکہ باقی کھاتے داروں کو اپنے کھاتوں سے 25,000 روپے تک نکالنے کی اجازت ہوگی۔ بیان میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کھاتے دار بینک کی شاخ اور ATM سے یہ رقم نکال سکتے ہیں۔ تلنگانہ میں SLBC کی سرنگ میں پھنسے ہوئے 8 افراد کو نکالنے کے لیے چوطرفہ کوششیں جاری ہیں۔ فوج، NDRF، SDRF، سنگرینی، کوئلہ کانوں کا عملہ اور دیگر جوان امدادی اور بچاؤ کام انجام دینے میں مصروف ہیں۔ وشاکھاپٹنم کی بحریہ کے غوطہ خوروں کی ایک ٹیم بھی پھنسے ہوئے کارکنوں کو نکالنے کے لیے اس کام میں گئی ہے، تاہم اب تک کسی کامیابی کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے۔ کیچڑ، پانی، لوہے کی سریوں اور سیمنٹ کے کچھ بلاکوں کی وجہ سے بچاؤ میں رکاوٹ پڑ رہی ہے۔ اب خبریں مہاکمبھ سے۔ پریاگراج میں جاری مہاکمبھ 2025 میں 3,50,000 سے زیادہ عقیدت مندوں نے ڈیجیٹل ایکسپیرینس سینٹر کا دورہ کیا ہے۔ روحانیت اور اختراع کے امتزاج سے یہ سینٹر ماڈرن ٹیکنالوجی کے ذریعے قدیم دیو مالائی کتھائیں لے کر آیا ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اور بھوٹان کے شاہ جگمے کھیسر نامگیال نے بھی مہاکمبھ میں اس ڈیجیٹل ایکسپیرینس سینٹر کا دورہ کیا اور اس پہل کی ستائش کی۔ پیش ہے ایک رپورٹ۔ مہاکمبھ میلہ علاقے کے سیکٹر 4 میں قائم ڈیجیٹل ایکسپیرینس سینٹر روحانی تقریبات میں توجہ کا اہم مرکز بن گیا ہے۔ AI، ورچوئل ریئلٹی، VR اور ہولوگرامز مل کر بھارت کی گوناگون ثقافت اور جدید ڈیجیٹل پیش رفت کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ اس سینٹر نے خاص طور پر نوجوان عقیدت مندوں اور بین الاقوامی سیاحوں کی توجہ حاصل کی ہے، جس کے ذریعے 1,75,00,000 روپے کا محصول حاصل ہوا ہے۔ 12 گیلریوں والے اس سینٹر میں مہاکمبھ، سمدر منتھن، یمنا ندی اور پریاگ مہاتم کی ڈیجیٹل انداز میں قصہ گوئی کی جا رہی ہے۔ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا کہ یہ سینٹر مستقبل کی نسلوں کی سناتن ثقافت کو سمجھنے میں حوصلہ افزائی کر رہا ہے۔ پریاگراج سے آدرش کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے ضمیر رضوی۔ حکومت آج سے آندھرا پردیش میں اقوام متحدہ سلامتی کونسل کی قرارداد 1540 اور ایشیا بحر الکاہل کے لیے اسٹریٹجک تجارتی کنٹرول سے متعلق اپنی نوعیت کا پہلا صلاحیت سازی کا پروگرام منعقد کر رہی ہے۔ یہ پروگرام غیر مسلح کاری سے متعلق اقوام متحدہ کے دفتر کے اشتراک سے منعقد کیا جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل نے ایک قرارداد منظور کر کے یوکرین کے تنازع کو فوری طور پر ختم کرنے کی اپیل کی ہے۔ اس قرارداد کو امریکہ نے مرتب کیا تھا اور اس میں روس اور یوکرین کے درمیان دائمی امن پر زور دیا گیا ہے۔ اس قرارداد کے حق میں 10 ملکوں نے ووٹ دیا، جبکہ مخالفت میں کوئی ووٹ نہیں ڈالا گیا۔ اسرائیل کے فوجیوں نے شام کے فوجی ٹھکانوں پر چھاپے مارے ہیں اور وہاں سے ملنے والے ہتھیار یا تو قبضے میں لے لیے گئے ہیں یا انہیں ضائع کر دیا گیا ہے۔ بھارت کے موسمیات محکمے نے اگلے 2 دن کے دوران مغربی ہمالیائی پہاڑوں اور ملک کے شمال مشرقی خطے کے میدانی علاقوں میں بارش ہونے کی پیشگوئی کی ہے۔ مردوں کی ICC چیمپئنز ٹرافی کرکٹ میں کل رات راولپنڈی میں گروپ A کے میچ میں نیوزی لینڈ نے بنگلہ دیش کو 5 وکٹ سے ہرا دیا۔ آج راولپنڈی میں گروپ B کے میچ میں جنوبی افریقہ کا مقابلہ آسٹریلیا سے ہوگا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق سہ پہر 2:30 بجے شروع ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج گوہاٹی میں سرمایہ کاری اور بنیادی ڈھانچے سے متعلق ایڈوانٹیج آسام دوئم چوٹی میٹنگ کا افتتاح کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آسام میں اسٹارٹ اپ تیزی سے فروغ پا رہے ہیں اور جلد ہی ملک کا شمال مشرقی حصہ مال تیار کرنے والا ایک بڑا مرکز بن جائے گا۔ دلی کی وزیر اعلیٰ نے دلی اسمبلی میں آج آبکاری پالیسی کے بارے میں CAG کی رپورٹ پیش کی۔ بے ہنگم رویے کی وجہ سے عام آدمی پارٹی کے 12 ممبر اسمبلی کو معطل کر دیا گیا۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل نے امریکہ کی طرف سے
سے مرتب کردہ ایک قرارداد منظور کی جس میں یوکرین کا تنازع فوری طور پر ختم کرنے اور روس اور یوکرین کے درمیان دائمی امن کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ بھارت کے موسمیات محکمے نے مغربی ہمالیائی علاقوں اور شمال مشرقی میدانی علاقوں میں اگلے 2 دن میں بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔